بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ دوستو یہاں آپ کو افغانستان کے متعلق آج کے انتہائی اہم اور تازہ ترین بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے ہیں۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان میں طالبان نے اشرف غنی کی حکومت ختم کر دی ہے اور امریکہ کو شکست دے کر افغانستان حکومت کا چارج سنبھال لیا ہے۔ اس کے بعد امریکی صدر جو بائیڈن کا بڑا اعلان سامنے آ گیا ہے۔ جی ہاں دوستو، میں آپ کو مکمل تفصیل کے ساتھ ایک چھوٹی سی ویڈیو میں بتاؤں گا، لیکن اس سے قبل آپ سے ایک گزارش ہے کہ اگر آپ تک ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی لیٹسٹ ویڈیو آپ کو مل سکے اور ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ جی تو ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ امریکی صدر جو بائیڈن نے افغانستان کے متعلق بڑا بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم افغانستان میں شکست کو تسلیم نہیں کرتے، بلکہ ہمارا مقصد القاعدہ اور اسامہ بن لادن کا خاتمہ تھا جس میں ہم کامیاب ہوئے۔ اب ان کا مزید کہنا تھا کہ اگر امریکہ کو افغانستان میں کارروائی کرنے کی ضرورت پڑی تو وہ ضرور کریں گے۔ مزید ویڈیو کے لیے ہمارے چینل پر وزٹ کریں، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔